لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت کے دروس میں ہم اس مقام تک پہنچے تھے کہ شمر ذی الجوشن 9 محرم کو کربلا پہنچ گیا اور اس نے اپنا خط لا کر عمر ابن سعد کو دیا، اور وہ خط ابن زیاد کا خط تھا اور اس کی تفصیلات میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں. عمر ابن زیاد نے وہ خط سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو پڑھ کر سنایا، اور رات میں آپ سے وہ ملنے آیا کہ بس اب فیصلہ کن جنگ ہوگی. حضرت حسین نے ایک رات کی اس سے مہلت مانگی. حضرت حسین اس وقت اپنے خیمے کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے، اسی حالت میں کچھ اونگ آ کر آنکھ بند ہو گئی اور پھر ایک آواز کے ساتھ بیدار ہو گئے. آپ کی بہن زینب نے آواز سنی تو دوڑی آئیں اور وجہ پوچھی. فرمایا کہ میں نے اللہ کے رسول کو خواب میں دیکھا ہے. فرمایا کہ اب ہمارے پاس آنے والے ہو. بی بی زینب یہ سن کر رو پڑی. حضرت حسین نے تسلی دی. اسی حالت میں شمر کا لشکر سامنے آ گیا. آپ کے بھائی عباس آگے بڑھے اور حریف مقابل سے گفتگو ہوئی. اس نے بلا مہلت قتال کا اعلان سنایا. عباس نے آ کر حضرت حسین کو اطلاع دی. حضرت حسین نے فرمایا کہ ان سے کہو کہ آج کی رات قتال ملتوی کر دو تاکہ میں آج کی رات میں وصیت اور نماز اور دعا و استغفار کر سکوں. شمر اور عمر بن سعد نے اور لوگوں سے مشورہ کرنے کے بعد مہلت دے دی اور واپس ہو گئے. حضرت حسین اپنے اہل بیت اور اصحاب کو جمع کر کے خطبہ دیا جس میں فرمایا، میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں راحت میں بھی اور مصیبت میں بھی. یا اللہ، میں آپ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں شرافت نبوت سے نوازا اور ہمیں کان آنکھ دل دیے جن سے ہم نے آپ کی آیات سمجھی، اور ہمیں آپ نے قرآن سکھایا اور دنیا کی سمجھ عطا فرمائی. ہمیں آپ اپنے شکر گزار بندوں میں داخل فرما لیجئے. اس کے بعد فرمایا، میرے علم میں آج کسی شخص کے ساتھی ایسے وفا شعار نیکوکار نہیں ہیں جیسے کہ میرے ساتھی، نہ کسی کے اہل بیت میرے اہل بیت سے زیادہ ثابت قدم نظر آتے ہیں. آپ لوگوں کو اللہ میری طرف سے جزائے خیر عطا فرمائے. میں سمجھتا ہوں کہ کل ہمارا آخری دن ہے. میں آپ سب کو خوشی سے اجازت دیتا ہوں کہ سب اس رات کی تاریکی میں متفرق ہو جاؤ اور جہاں پناہ ملے چلے جاؤ، اور میرے اہل بیت میں سے ایک ایک کا ہاتھ پکڑو اور مختلف علاقوں میں پھیل جاؤ، کیونکہ دشمن میرا طلبگار ہے، وہ مجھے پائے گا تو دوسروں کی طرف التفات نہ کرے گا. یہ تقریر سن کر آپ کے بھائی اور اولاد اور آپ کے بھائیوں کی اولاد اور عبداللہ ابن جعفر کے بیٹے یک زبان ہو کر بولے، واللہ خدا کی قسم ہرگز ہم ایسا نہیں کریں گے، ہمیں اللہ تعالیٰ آپ کے بعد باقی نہ رکھے. پھر بنو عقیل کو خطاب کر کے فرمایا کہ تمہارے ایک بزرگ مسلم بن عقیل شہید ہو چکے ہیں، وہی کافی ہیں، تم سب واپس ہو جاؤ، میں تمہیں خوشی سے اجازت دیتا ہوں. انہوں نے کہا، ہم لوگوں کو کیا منہ دکھائیں گے کہ اپنے بزرگوں اور بڑوں کو موت کے سامنے چھوڑ کر اپنی جان بچا کے آ گئے ہو؟ واللہ خدا کی قسم، ہم اپنی جانیں اور اولاد و اموال قربان کر دیں گے. مسلم بن عوسجہ نے اسی طرح ایک جوشیلی تقریر کی کہ جب تک میرے دم میں دم ہے میں آپ کے سامنے قتال کرتا ہوا جان دے دوں گا. آپ کی بہن حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ بے قرار ہو کر رونے لگیں تو آپ نے انہیں تسلی دی اور وصیت فرمائی کہ میری بہن، میں تمہیں خدا کی قسم دیتا ہوں کہ میری شہادت پر تم کپڑے نہ پھاڑنا اور سینہ کوبی وغیرہ ہرگز نہ کرنا، آواز سے رونے چلانے سے بچنا. یہ وصیت فرما کر باہر آ گئے اور اپنے اصحاب کو جمع کر کے تمام شب تہجد اور دعا و استغفار میں مشغول رہے. یہ 10 محرم کی رات تھی، کیونکہ اسلامی تاریخ میں یہی ہوتا ہے کہ غروب ہونے کے بعد دن بدل جاتا ہے، تو جس تاریخ کی اگلے دن صبح ہونی ہے اب اسی کی رات ہوگی. رمضان میں بھی ایسی کرتے ہیں ہم، تاخ راتیں کون سی ہوتی ہیں کہ اگلے دن 21 کا روزہ رکھنا ہے اور اس کے دن میں 20 کا روزہ رکھا تھا، تو جو درمیانی شب ہوگی وہ 21 کی شب کہلائے گی. تو یہ 10 محرم کی شب تھی، عاشورہ کی شب تھی اور روز جمعہ کا تھا، اور ایک روایت کے مطابق یہ شنبے کا روز تھا. صبح نماز سے فارغ ہوتے ہی عمر بن سعد لشکر لے کر سامنے آ گیا. حضرت حسین کے ساتھ اس وقت کل 72 اصحاب تھے، 23 سوار اور 40 پیدل. آپ نے بھی مقابلے کے لیے اپنے اصحاب کی صف بندی فرمائی. اچھا، بعض علماء اس ضمن میں ایک اور ڈیٹیل لے کر آتے ہیں، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، پھر اس کے بعد اس معاملے کو آگے لے کے چلیں گے.
عمر بن سعد کے پاس جب ابن زیاد کا خط آیا جسے شمر لے کر آیا اور وہ تمام باتیں جو حضرت حسین نے آگے بھیجی تھیں وہ اس ابن زیاد نے مسترد کر دی اور کہا کہ بس بات ہوگی یزید کی بیعت پر اور کوئی بات نہیں ہوگی۔ تو عمر بن سعد کے ساتھ اہل کوفہ میں سے تقریباً کوئی 30 اعیان سلطنت بھی تھے۔ انہوں نے کہا کہ رسول اللہ کی بیٹی کے بیٹے نے تمہارے سامنے 3 شرطیں رکھیں، کیا تم ان میں سے کوئی شرط بھی منظور نہیں کرتے؟ یہ کہہ کر وہ حضرت حسین سے جا ملے۔ تو حافظ ابن کثیر نے اس روایت کو بھی جمع کیا ہے۔ ابو زرعہ کہتے ہیں کہ ہم سے سعید بن سلیمان نے اور ان سے عباد بن العوام نے اور ان سے حسین نے روایت کیا ہے، میں نے مقتل امام حسین کے بارے میں دریافت کیا تو سعد بن عبیدہ نے کہا میں نے حضرت امام حسین کو دھاری دار جبہ پہنے دیکھا۔ اسی اثنا میں ایک شخص جس کا نام عمر بن خالد تہوی تھا اس نے تیر چلایا جو میں نے دیکھا کہ آپ کے جبے میں پیوست ہو گیا۔ تو امام حسین پر جو پہلا تیر چلانے والا تھا وہ عمر بن خالد تہوی تھا۔ ابن جریر کہتے ہیں کہ ہم سے محمد بن عمار رازی نے اور ان سے سعید بن سلیمان نے اور ان سے عباد بن العوام نے اور ان سے حسین نے بیان کیا کہ اہل کوفہ نے حضرت امام حسین کے پاس پیغام بھیجا کہ 100,000 کی جمعیت آپ کے ساتھ ہے۔ اس پر آپ نے حضرت مسلم بن عقیل کو ان کے پاس بھیج دیا۔ اس کے بعد انہوں نے مسلم بن عقیل کا قصہ بیان کیا جیسا کہ میں آپ سے پہلے بیان کر چکا ہوں۔ اچھا، حسین سے بطریق ہلال بن یساف یہ بھی روایت ہے کہ ابن زیاد نے عوام الناس کو حکم دیا کہ واقصہ کے مقام پر شام اور بصرہ کو جانے والے راستوں کے درمیانی علاقوں کی ناکہ بندی کرو اور ہر آنے جانے والے کی نقل و حرکت پر نگاہ رکھو۔ ادھر حضرت امام حسین حالات سے بے خبر اپنے سفر پر گامزن تھے، حتیٰ کہ راستے میں آپ کو چند دیہاتی ملے۔ آپ نے ان لوگوں کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے کہا کہ ہمیں اس کے سوا کچھ معلوم نہیں کہ اب آپ آزادانہ نقل و حرکت نہیں کر سکتے۔ اس پر آپ نے اپنے سفر کا رخ یزید بن معاویہ کی طرف موڑ دیا۔ کربلا کے مقام پر ابن زیاد کی فوجیں آ ملی، اس پر آپ وہیں اتر پڑے اور ان کو اللہ اور اسلام کے واسطے دینے لگے۔ ابن زیاد نے آپ کے مقابلے میں عمر ابن سعد، شمر بن ذل جوشن اور حسین بن نمیر کو بھیجا۔ آپ نے انہیں خدا اور اسلام کے واسطے دے کر کہا کہ مجھے یزید ابن معاویہ کی طرف لے چلو، میں اپنا معاملہ اس کے سامنے رکھوں گا اور پھر اس سے میں بات کروں گا، لیکن انہوں نے ایک نہ سنی۔ ابن زیاد نے بار بار یہی لکھ کے بھیجا کہ نہیں، آپ یزید کے ہاتھ پر بیعت کریں گے اور بس، اس کے علاوہ کوئی دوسری بات نہیں ہوگی، اور حضرت امام حسین اور پھر یہ بیعت بھی میرے ہاتھ پر کریں گے، یزید کے ہاتھ پر بھی نہیں کریں گے۔ تو حضرت امام حسین کو دونوں باتیں قبول نہیں تھی، ایک تو ابن زیاد جیسے منحوس آدمی کے پاس جانا اور دوسرا یزید کی بیعت کرنا۔ وہ تو یزید سے ابھی بات کرنا چاہتے تھے، بیعت تو نہیں کرنا چاہتے تھے۔ تو بہرحال ان کے ساتھ جو لوگ آئے تھے ان میں سے ایک آدمی تھا جس کا نام تھا حر بن یزید حنزلی۔ تو یہ گھڑ سواروں پر افسر تھا۔ جب حر نے حضرت امام حسین کی باتیں سنی تو اپنے ساتھیوں سے کہا کہ کیا تم خدا سے نہیں ڈرتے؟ کیا تم ان تجویزوں میں سے جو انہوں نے پیش کیے کسی ایک کو بھی قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہو؟ یوں نہیں سمجھتے کہ یہ قابل قبول شرطیں ہیں؟ خدا کی قسم اگر کوئی ترک یا دیلمی بھی یہ شرطیں پیش کرتا تو ان کو رد کر دینا تمہارے لیے جائز نہ تھا۔ لیکن انہوں نے ابن زیاد کی اطاعت کے سوا سارے مطالبے مسترد کر دیے۔ اس پر حر نے اپنے گھوڑے کے منہ پر ضرب لگائی اور قافلہ امام حسین کی طرف پہنچا، اور اہل قافلہ نے سمجھا کہ حر ان کے ساتھ لڑنے کے لیے آ رہا ہے، لیکن جب وہ ان کے قریب پہنچے تو اپنی ڈھال کا رخ موڑ دیا، پھر اہل قافلہ کو سلام کیا اور پلٹ کر ابن زیاد کے اصحاب پر حملہ کر دیا۔ حر نے دو افراد کو قتل کیا اور پھر خود شہید ہو گیا۔ اللہ تعالی حر پر رحمت نازل فرمائے۔ اور حسین سے ایک اور روایت جسے حافظ ابن کثیر نے جمع کیا ہے کہ سعد بن عبید اللہ سے روایت ہے کہ ہم گرمی کی وجہ سے عمر بن سعد کے ساتھ پانی میں گھسے ہوئے تھے کہ ایک شخص آیا اور عمر بن سعد کے قریب ہوا اور اس کے کان میں آ کے سرگوشی کرنے لگا، اور اس نے عمر بن سعد سے کہا کہ ابن زیاد نے ایک جویریہ ابن بدر تمیمی کو یہ حکم دے کر بھیجا ہے کہ اگر تم آج حملہ نہیں کرو گے تو تمہاری گردن اڑا دے۔ یہ سنتے ہی عمر بن سعد چھلانگ لگا کر گھوڑے پر سوار ہو گیا اور اپنا اسلحہ منگوا کر گھوڑے کی پیٹھ پر ہی سامان حرب سے لیس ہوا اور آنے واحد میں فوج کو للکار کر حملہ کر دیا۔ تو یہی وجہ تھی کہ اچانک جو چیزیں ہوئی ہیں کہ لوگ دنیا میں ایسے پھنس گئے تھے کہ دین کو بھول گئے تھے، اور یہی وجہ تھی کہ ان لوگوں نے وہ کیا جو انہیں کرنا نہیں چاہیے تھا۔ تو عمر بن سعد نے اپنے لشکر کو 4 حصوں پر تقسیم کر کے ہر ایک حصے کا ایک امیر بنایا تھا۔
ان میں سے ایک حصے کا امیر حر بن یزید تھا جو سب سے پہلے 1000 کا لشکر لے کر مقابلے کے لیے بھیجا گیا تھا اور حضرت حسین کے ساتھ ساتھ چل رہا تھا۔ اس کے دل میں اہل بیت اطہار کی محبت کا جذبہ بھی بیدار ہو چکا تھا۔ اس وقت اپنی سابقہ کاروائی پر وہ نادم ہو کر حضرت حسین کے قریب ہوتے ہوئے یک بارگی گھوڑا دوڑا کر حضرت حسین کے لشکر میں آ ملا اور عرض کیا کہ میری ابتدائی غفلت اور آپ کو واپسی کے لیے راستہ نہ دینے کے نتیجہ اس صورت میں ظاہر ہوا جو ہم دیکھ رہے ہیں۔ واللہ مجھے اندازہ نہ تھا کہ یہ لوگ آپ کے خلاف اس حد تک پہنچ جائیں گے اور آپ کی بات نہیں مانیں گے۔ اگر میں یہ جانتا تو ہرگز آپ کو نہ روکتا۔ اب تائب ہو کر آیا ہوں، اس لیے اب میری سزا تو یہی ہے کہ میں آپ کے ساتھ قتال کروں اور اپنی جان دے دوں۔ اور پھر ایسا ہی ہوا۔ حضرت حسین گھوڑے پر سوار ہوئے اور آگے بڑھ کر بآواز بلند فرمایا، لوگوں میری بات سنو، جلدی نہ کرو تاکہ میں حق حق کے نصیحت ادا کر دوں جو میرے ذمے ہے اور تاکہ میں تمہیں اپنے یہاں آنے کی وجہ بتلا دوں۔ پھر اگر تم میرا عذر قبول کرو اور میری بات کو سچا جانو اور میرے ساتھ انصاف کرو تو اس میں تمہاری بھلائی و سعادت ہے، اور پھر تمہارے لیے میرے قتال کا کوئی راستہ نہیں۔ اور اگر تم میرا عذر قبول نہیں کرتے تو تم سب مل کر مقرر کرو اپنا کام اور جمع کر لو اپنے شریکوں کو، پھر نہ رہے تم کو اپنے کام میں شبہ، پھر کر گزرو میرے ساتھ اور مجھ کو مہلت نہ دو۔ تو یہ وہ الفاظ ہیں، علماء لکھتے ہیں اپنی کتابوں میں، یہ وہ الفاظ ہیں جو نوح علیہ السلام نے بھی اپنی قوم سے کہے تھے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یعنی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صبر اس مقام پر پہنچ گیا تھا کہ آپ نے وہ الفاظ اپنی قوم سے کہے جو نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہے تھے۔ حضرت حسین کی الفاظ بہنوں اور عورتوں کے کانوں میں پڑے تو ضبط نہ کر سکے، رونے کی آوازیں بلند ہو گئیں۔ حضرت حسین نے اپنے بھائی عباس کو بھیجا کہ ان کو نصیحت کر کے خاموش کر دیں، اور اس وقت فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ابن عباس پر رحم فرمائے، انہوں نے صحیح کہا تھا کہ عورتوں کو ساتھ نہ لے جاؤ، کیونکہ حضرت عبداللہ ابن عباس نے منع کیا تھا حضرت حسین کو کہ دیکھو جا رہے ہو تو جاؤ، عورتوں کو نہ لے جاؤ، کہیں وہ تمہارے ساتھ بھی وہ نہ کریں جو سیدنا عثمان کے ساتھ کیا تھا کہ عورتوں کے سامنے قتل کر دیے گئے۔ تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عبداللہ ابن عباس کی یہ بات یاد آئی۔ اچھا، جن بھائی عباس کا ذکر ہے وہ تو حضرت علی کے بیٹے عباس، اور عبداللہ ابن عباس حضور کے چچا کے بیٹے عبداللہ ابن عباس ہے، تو تاکہ یہ ناموں میں آپ فرق رکھ سکیں۔ حضرت حسین جب دشمن کی فوج کو مخاطب کر کے متوجہ کر چکے اور عورتوں کو خاموش کر دیا تو ایک درد انگیز، نصیحت آمیز، بلیغ و بے نظیر خطبہ دیا۔ حمد و ثنا اور درود و سلام کے بعد فرمایا کہ اے لوگوں، تم میرا نسب دیکھو، میں کون ہوں، پھر اپنے دلوں میں غور کرو، کیا تمہارے لیے جائز ہے کہ تم مجھے قتل کرو اور میری عزت پر ہاتھ ڈالو؟ کیا میں تمہارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی کا بیٹا نہیں ہوں؟ کیا میں اس باپ کا بیٹا نہیں ہوں جو رسول اللہ کا چچا زاد بھائی؟ کیا سید الشہداء حمزہ میرے باپ کے چچا نہیں؟ کیا جعفر طیار میرے چچا نہیں؟ کیا تمہیں یہ حدیث سے مشہور نہیں پہنچی کہ رسول اللہ نے مجھے اور میرے بھائی حسن کو سید الشباب اہل الجنہ اور قرۃ عین اہل السنہ فرمایا ہے؟ اگر تم میری بات کی تصدیق کرتے ہو، اور واللہ میری بات بالکل حق ہے، میں نے عمر بھر کبھی جھوٹ نہیں بولا جب سے مجھے یہ معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوتا ہے، اور اگر تمہیں میری بات کا یقین نہیں تو تمہارے اندر ایسے لوگ موجود ہیں جو اس کی تصدیق کر سکتے ہیں۔ پوچھو جابر بن عبداللہ سے، دریافت کرو ابو سعید یا سہل بن سعد سے، معلوم کرو زید بن ارقم سے یا انس بن مالک سے، وہ تمہیں بتائیں گے کہ بے شک انہوں نے یہ بات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنی ہے۔ کیا یہ چیزیں تمہارے لیے میرا خون بہانے سے روکنے کو کافی نہیں؟ مجھے بتلاؤ کہ میں نے کسی کو قتل کیا ہے کہ جس کے قصاص میں مجھے قتل کر رہے ہو، یا میں نے کسی کا مال لوٹا ہے، یا کسی کو زخم لگایا ہے؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یعنی یہ دل کو اپنے سامنے رکھنے والے الفاظ، دیکھو لوگوں، میں اس پاک نیت کے ساتھ تمہارے پاس آیا ہوں اور تم کیا ظلم کرنے لگے ہو، اپنی جانوں پہ ظلم نہ کرو۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اس منظر کو آپ سوچ نہیں سکتے کہ اس وقت کیا ہوا ہوگا۔ اس کے بعد حضرت حسین نے رؤسائے کوفہ کا نام لے کر پکارا، اے شیش، اے شیث ابن ربیع، اے حجاز بن الجراء، اے قیس ابن اشعث، اے زید ابن حارث، کیا تم لوگوں نے مجھے بلانے کے لیے خطوط نہیں لکھے تھے؟ یہ سب لوگ مکر گئے کہ ہم نے نہیں لکھے۔
حضرت حسین نے فرمایا کہ میرے پاس تمہارے خط موجود ہیں۔ اس کے بعد فرمایا، اے لوگوں، اگر تم میرا آنا پسند نہیں کرتے تو مجھے چھوڑ دو، میں کسی ایسی زمین میں چلا جاؤں گا جس میں مجھے امن ملے۔ قیس ابن اشعث نے کہا کہ آپ اپنے چچا زاد بھائی ابن زیاد کے حکم پر کیوں نہیں اتر آتے؟ وہ پھر آپ کے بھائی ہیں، آپ کے ساتھ برا سلوک نہیں کریں گے۔ حضرت حسین نے فرمایا کہ مسلم بن عقیل کے قتل کے بعد بھی تمہاری یہی رائے ہے؟ واللہ خدا کی قسم، میں اس کو کبھی قبول نہ کروں گا۔ یہ فرما کر حضرت حسین گھوڑے سے اتر آئے۔ اس کے بعد زبیر بن القین گھڑے کھڑے ہوئے اور ان لوگوں کو نصیحت کی کہ آل رسول کے خون سے باز آ جاؤ، اور بتلایا کہ اگر تم اپنی اس حرکت سے باز نہ آئے اور ابن زیاد کا ساتھ دیا تو خوب سمجھ لو کہ تم کو بھی ابن زیاد سے کوئی فلاح نہیں ملے گی، وہ تم کو بھی قتل و غارت کرے گا۔ ان لوگوں نے زبیر کو برا بھلا کہا اور ابن زیاد کی تعریف کی اور کہا کہ ہم تم سب کو قتل کر کے ابن زیاد کے پاس بھیجیں گے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ زبیر ابن القین نے پھر کہا کہ ظالموں، اب بھی ہوش میں آؤ، فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بیٹا، اس کی محبت و اکرام زیادہ مستحق ہے وہ تمہاری محبت و اکرام کا بنسبت سمیہ کے بیٹے ابن زیاد کے۔ اگر تم ان کی امداد نہیں کرتے تو ان کو اور ان کے چچا زاد بھائی یزید کو چھوڑ دو کہ وہ آپس میں نمٹ لیں، بخدا یزید بن معاویہ تم سے اس پر ناراض نہیں ہوگا۔ جب گفتگو طویل ہونے لگی تو شمر نے پہلا تیر ان پر چلا دیا۔ اس کے بعد حر بن زید، جو اب تائب ہو کر حضرت حسین کے لشکر میں شامل ہوئے تھے، آگے بڑھے اور لوگوں کو خطاب کیا، اے اہل کوفہ، تم ہلاک و برباد ہو جاؤ، کیا تم ان کو اس لیے بلایا تھا کہ وہ آ جائیں تو تم ان کو قتل کر دو؟ تم نے کہا تھا کہ ہم اپنی مال و جان اب آپ پر قربان کریں گے، اور اب تم ہی ان کے قتل پر آمادہ ہو؟ ان کو اس کی بھی اجازت نہیں دیتے کہ خدا کی طویل و عریض زمین میں کہیں اور چلے جائیں جہاں ان کو اور ان کے اہل بیت کو امن ملے؟ ان کو تم نے قیدیوں کی مثل بنا لیا ہے، اور دریائے فرات کا جاری پانی ان پر بند کر دیا ہے، جس کو یہودی، نصرانی، مجوسی سب پیتے ہیں، اور جس میں علاقے کے خنزیر لوٹتے ہیں۔ حسین اور ان کے اہل بیت پیاسے سے بے ہوش ہو رہے ہیں۔ تم نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ان سے اور ان کی اولاد کے بارے میں نہایت شرمناک سلوک کیا۔ اللہ قیامت کے روز تم کو پیاسا رکھے اگر توبہ نہ کرو اور اپنی حرکت سے باز لاؤ۔ اب حر بن جزید پر بھی تیر پھینکے گئے، وہ واپس آ گئے اور حضرت حسین کے آگے کھڑے ہو گئے، اور اس کے بعد تیر اندازی کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ پھر گھمسان کی جنگ ہوئی، فریق مخالف کے بھی کافی آدمی مارے گئے، حضرت حسین کے رفقا بھی بعض شہید ہوئے۔ حر بن جزید نے حضرت حسین کے ساتھ ہو کر شدید قتال کیا، بہت سے دشمنوں کو قتل کیا۔ مسلم بن عوسجا زخمی ہو کر گر پڑے۔ حبیب بن مظہر ان کے پاس آئے اور کہا کہ جنت کی خوشخبری تمہارے لیے ہے، اگر میں یہ جانتا کہ میں بھی تمہارے پیچھے شہید ہونے والا ہوں تو میں تم سے تمہاری وصیت دریافت کرتا۔ انہوں نے کہا کہ ہاں، میں ایک وصیت کرتا ہوں، اور حضرت حسین کی طرف اشارہ کر کے کہا، جب تک زندہ ہو ان کی حفاظت کرنا۔ اس کے بعد شقی و بدبخت شمر، اس نے چاروں طرف سے حضرت حسین اور ان کے رفقا پر حلہ بول دیا۔ حضرت حسین کے رفقا نے بڑی بہادری سے مقابلہ کیا، کوفے کے لشکر پر جس طرف حملہ کرتے تھے میدان صاف ہو جاتا تھا۔ جب عروہ ابن قیس نے یہ حالت دیکھی تو عمر بن سعید سے مزید کمک طلب کی، اور شیش بن ربیع سے کہا کہ تم کیوں آگے نہیں بڑھتے؟ اس وقت شیش نے رہا نہ گیا اور کہا کہ تم سب کے سب گمراہ ہو، ابن علی جو اس وقت روئے زمین پر سب سے بہتر ہیں ان سے قتال کرتے ہو، اور سمیہ زانیہ کے لڑکے ابن زیاد کا ساتھ دیتے ہو۔ عمر بن سعد نے جو کمک اور تازہ دم سپاہی بھیجے، یہ آ کر مقابلے پر ڈٹ گئے۔ اصحاب حسین نے نہایت بہادری سے مقابلہ کیا اور گھوڑے چھوڑ کر میدان میں پیادہ آ گئے۔ اس وقت حر بن جزید نے سخت قتال کیا، اب دشمن نے خیموں میں آگ لگانا شروع کر دی۔ اب اس کی ایک وجہ علماء یہ بھی لکھتے ہیں کہ خیموں میں آگ لگانے کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ وہ ان تمام خطوں کو جلا دینا چاہتے تھے جو حضرت حسین کے پاس تھے، کیونکہ ہر خط میں لکھنے والے کا نام تھا، اور اگر وہ خط ابن زیاد تک پہنچتے تو وہ ایک ایک کر کے ان سب کو مار دیتا۔ تو انہوں نے کہا کہ ثبوت ہی مٹا دو، کیونکہ اب وہ انکار تو کر چکے تھے حضرت حسین کو کہ ہم نے خط نہیں لکھے۔ تو انہوں نے خیموں میں ہی آگ لگا دی۔
حضرت حسین کے اکثر رفقا شہید ہو چکے تھے اور دشمن کے دستے حضرت حسین کے قریب پہنچ چکے تھے۔ ابو شمامہ سعیدی نے عرض کیا کہ میری جان آپ پر قربان ہو، میں چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے قتل کیا جاؤں، لیکن دل یہ چاہتا ہے کہ ظہر کا وقت ہو چکا ہے، یہ نماز ادا کر کے پروردگار کے سامنے جاؤں۔ حضرت امام حسین نے بآواز بلند فرمایا کہ جنگ ملتوی کرو یہاں تک کہ ہم نماز پڑھ لیں۔ ایسی گھمسان جنگ میں کون سنتا، طرفین سے قتل و قتال جاری اور ابو شمامہ اسی حالت میں شہید ہو گئے۔ اس کے بعد حضرت حسین نے اپنے چند اصحاب کے ساتھ نماز ظہر صلاۃ الخوف کے مطابق ادا فرمائی۔ نماز کے بعد پھر قتال شروع ہوا، اب یہ لوگ حضرت حسین تک پہنچ چکے تھے۔ حنفی حضرت حسین کے سامنے آ کر کھڑے ہو گئے، سب تیر اپنے بدن پر کھاتے رہے یہاں تک کہ زخموں سے چور ہو کر گر گئے۔ اس وقت زبیر بن القین نے حضرت حسین کی مدافعت میں سخت قتال کیا یہاں تک کہ وہ بھی شہید ہو گئے۔ اس کے وقت حضرت حسین کے پاس بجس چند رفیقوں کے اور کوئی نہ رہا، اور یہ رفقا بھی دیکھ رہے تھے کہ ہم نے حضرت حسین کو ہم بچا سکتے ہیں نہ خود بچ سکتے ہیں، تو اب ان میں سے ہر شخص کی یہ خواہش تھی کہ میں حضرت حسین کے سامنے شہید ہو جاؤں، اس لیے ہر شخص نہایت شدت و شجاعت سے مقابلہ کرنے لگا۔ اس میں حضرت حسین کے بڑے صاحبزادے علی اکبر یہ شعر پڑھتے ہوئے آگے بڑھے، میں حسین بن علی کا بیٹا ہوں، قسم ہے رب البیت کی کہ ہم رسول اللہ سے قریب تر ہیں، کم بخت مرح ابن منقذ نے ان کو نیزہ مار کر گرا دیا۔ پھر کچھ اور شقی آگے بڑھے اور لاش کے ٹکڑے کر دیے۔ حضرت حسین سامنے آئے اور کہا، خدا تعالیٰ اس قوم کو برباد کرے جس نے تجھ کو قتل کیا ہے، یعنی کہ اولاد حسین اس کو نہ صرف قتل کیا گیا بلکہ ان کی لاش کے بھی ٹکڑے کیے گئے۔ ظلم کی انتہا ہے، ظلم کی انتہا۔ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے معاملے میں کیسے بیوقوف ہیں۔ حضرت حسین نے کہا، تیرے بعد اب زندگی پر خاک ہے، یہ ایک جملہ ہوتا تھا یہ بتانے کے لیے کہ سامنے والے سے محبت کا اظہار ہوتا تھا۔ بہرحال حضرت حسین ان کی لاش اٹھا کر خیمے کے پاس لائے، یا ان کی لاش اٹھا کر خیمے کے پاس لائی گئی۔ عمر بن سعد نے قاسم بن حسن کے سر پر تلوار ماری، اللہ اکبر اللہ اکبر، اور وہ گرے اور ان کے منہ سے نکلا، یا عماہ اللہ اکبر۔ قاسم بن حسن بتائے کون ہے؟ سیدنا امام حسن کے بیٹے ہیں قاسم۔ اور عمر بن سعد کون ہے؟ حضرت سعد بن ابی وقاص کا بیٹا ہے۔ اللہ کہاں صحابہ کرام آپس میں محبت اور مودت، سعد بن ابی وقاص عشرہ مبشرہ میں کیا مقام ہے سعد بن ابی وقاص کا، اور بیٹا، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اللہ محفوظ رکھے، اللہ تعالی ہم سب کی اولادوں کو ہدایت پہ رکھے اور دین میں ترقی دے، ان کے ہاتھ سے کوئی کام ایسا نہ ہو جو موجب شرم ہو ہمارے لیے بھی اور ان کے لیے بھی۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ تو عمر بن سعد نے حضرت حسن کے بیٹے قاسم کے سر پر تلوار ماری تو وہ گرے اور کہا، یا عماہ، اے چاچا۔ تو حضرت حسین دوڑ کر ان کو سنبھالا اور عمر پر تلوار سے حملہ کیا، کوہنی سے اس کا ہاتھ کٹ گیا۔ حضرت حسین نے اپنے بھتیجے قاسم کی لاش کو اپنے کندھے پر اٹھا کر لائے اور اپنے بیٹے اور دوسرے اہل بیت کے برابر لٹا دیا۔ اب حضرت حسین تقریباً تنہا بے یار و مددگار رہ گئے تھے، لیکن ان کی طرف بڑھنے کی کسی کو ہمت نہیں ہوتی تھی۔ اس طرح بہت دیر تک یہی کیفیت رہی کہ جو شخص آپ کی طرف بڑھتا اسی طرح لوٹ جاتا، اور حضرت حسین کے قتل اور اس کے گناہ کو اپنے سر لینا نہ چاہتا تھا۔ حضرت سیدنا امام حسین کے جانصار مسلسل لڑائی کی وجہ سے تھک رہے تھے اور کئی جانصار اس خونریز لڑائی میں شہید ہو چکے تھے۔ آپ کے جانصاروں نے تلواروں کی زد میں نماز ظہر ادا کی۔ نماز ظہر کے بعد آپ اپنے ننھے بچے علی اصغر کو لے کر خیمے سے باہر آئے، جس کی زبان پانی نہ ملنے کی وجہ سے خشک ہو رہی تھی۔ اس دوران ایک تیر آیا اور اس معصوم بچے کے حلق میں اتر گیا، اور یوں علی اصغر نے جام شہادت نوش فرمایا۔ حضرت سیدنا امام حسین کے تمام جانصار ایک ایک کر کے جام شہادت نوش فرماتے چلے گئے، مگر آپ نے پھر بھی اپنی ہمت کو یکجا رکھا اور ایک بار پھر میدان جنگ میں یزیدیوں کو جہنم واصل کرنے لگے۔ انشاءاللہ تعالی اگلے درس میں پھر شہادت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو ڈسکس کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔